Deixa eu crer ali. नवीद भाई बाबा जैगम शाह जी शेर इथे आ गया मैनू 14 की कसम इथे बंदा नहीं अकीदा बोलेगा मैं पढ़ना नहीं इथे नक्श करना जिस सिर वाला है मेरा हाथ उखले असमत सैयदा खुदा का चेहरा खुदा की आंखें खुदा का लहजा खुदा की बातें कौन सी आज जिसका हाथ नीचे रह गए खुदा का चेहरा खुदा की आंखें खुदा का लहजा खुदा की बातें वो चीज की खातिर खुदा अली को बना रहा है वो फातिमा है नहाय शुक्रिया सर नहाय शुक्रिया कौन शिया जिसका हाथ नीचे रह गए ओए ओए आपकी सलाम फिर पढ़ूं खुदा का चेहरा खुदा की आंखें खुदा का लहजा खुदा की बातें खुदा का चेहरा खुदा की आंखें खुदा का लहजा खुदा की बातें वजी इसकी खातिर खुदा अली को बना रहा है वो फातिमा जिड़ा सोना तू नारा मारे मैं उड़ा शेर सोना शेर पढ़ने लगा नाले जमी तौहीद की ये किरे है प्यारी दिखाई जिसने तौहीद सारी अल्लाह अकबर तौहीद की ये किरे है प्यारी दिखाई जिसने तौहीद सारी खुदा नमाज़ में जिसकी तस्बीह पढ़ा रहा है वो फातिमा है नहाय शुक्रिया अली भाई नहाय शुक्रिया बात है अच्छा जी शेर पढ़ दे फिर एक और पढ़ू शेर कुरान में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहा है मेरा हबीब ज्यादा इबादत ना करो मता तुम्हारे आपके पाँव में वर्म आ जाए अजमत सैयदा कुरान कहती है ज़ात वाहद तवील सजदा न कर मोहम्मद कुरान कहती है ज़ात वाहद तवील सजदा न कर मोहम्मद मगर हबीब खुदा भी जिसके लिए खड़ा नहाय शुक्रिया नहाय शुक्रिया जी
رضا میں جس کی وہ پانچ تن کو دکھا رہا ہے وہ فاطمہ ہے اچھا یہ بھی کلام میں نے اپنی مرضی سے پڑھا ہے اگلا بھی میرا پسندیدہ موسٹ فیورٹ کلام ہے جہاں میں تھوڑی جھولیاں چپان لگا اگوں پھر تیری مرضی تو پھر جانے ہی آ جائے اے بھی میں اپنی مرضی نال پڑھا لگا ذرا حوصلہ رکھی میں تیری فرمائش پوری کراں گا اے ذرا سن لے جی دل نہ سن لے ہو سکتا ہے یہ تینوں پسند آ جائے وہ بھول جائے اچھا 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 ٹھیک میں میرا دل ہے ببو بھائی میں نعت رسول مقبول پلس 14 دی عظمت 14 دی عظمت پلس نعت کیونکہ 14 دی عظمت نعت ہے نعت پلس 14 دی عظمت پڑھیے علی کا نام دل مصطفیٰ سے ملتا ہے علی کا نام دل مصطفیٰ سے ملتا ہے اچھا میرے سامنے ہو جائے علی کا نام دل مصطفیٰ سے ملتا آپ دونوں بھائی ہیں اچھا شکلیں مل رہی ہیں علی کا نام دل مصطفیٰ سے ملتا ہے ہمیں نبی سے نبی کو خدا سے ملتا ہے صدقے جاواں لے تو بندہ رکھی جڑا سر لاوے ہوے شیعہ نسلی سر لاوے چچلا نہیں سر اٹھاؤ بہت بڑا شیر تیری جھولی چھپان لگا ہے رشتہ دار وہ کیسے فدر کے چور ہیں جو صدقے کون شیعہ جس کا ہاتھ نیچے رہ گیا ہے رشتہ دار وہ کیسے فتح کے چار ہے جو میرے نبی کا لہو قصاص ملتا ہے سچ کہہ رہے ہیں ایک ہور سچ کہاں کہاں سچ ولایا علی کی نہ ہو تو حرام ہے جینا او میں صدقے جاؤں یار اللہ اکبر ولایا علی کی نہ ہو تو حرام ہے جینا سبق یہ پہلا ہمیں اپنی ماں سے ملتا ہے اچھا صدقے جاواں چا میرے ویکھ ذرا اینی فرمائش تیری تے شیر فر ایتھے نقش کر لے تو بندہ ویکھی شیعہ ہوئے گٹی چلن ولی اللہ ملیا ہوئے خدا دی قسمیں پڑھنا نہیں اس دیواراں تے نقش کرنا ہے حسین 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 آیا بچانے بنانے والے کو میں صدقے جاؤں کس جنت میں بلا لیا یار حسین آیا بچانے بنانے والے کو یہ لازوال ہنر فاطمہ سے ملتا ہے اچھا
علی کا نام دل مصطفیٰ سے ملتا ہے. حسین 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 آیا بچانے بنانے والے کو. قبلہ مائنڈ نہ کیجئے گا, شعر ایتھے آ گیا, ایتھے نہیں لکھا, ایتھوں نکل نہ جاوے. اگر اجازت ہو تو پڑھ دے. ماں علی کا خون ہے شام نماز میں تیری. صدقے کون شیعہ جس کا ہاتھ نیچے رہ گیا ہے, یہ ہاتھ سلامت رہے. علی کا خون ہے شام نماز میں تیری, یوں مولوی کو علی سجدہ گاہ سے ملتا ہے. چل ٹوپی والا میں کھلومی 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 کھلومی, میں تیرے والے ویکھنا, تو میرے والے ویکھنا, تے لائے والا انج کیمرہ کھماوے گا. حسین کا بھی ذکر کر میلاد میں مہدی. میرے والے ویکھی میرے والے ویکھی. حسین کا بھی ذکر کر میلاد میں مہدی, وجود اس کا ہی صلہ اعلیٰ سے ملتا ہے. نہایت شکریہ. علی جلدی بک آئے, چل بیٹا کٹ دے, تے آیا تو میں کٹ چھڑے. آپ جی آپ جی اکیس رمضان انشاءاللہ کل روادی بشرط زندگی حاضری ہوئے گی, پنج شمار شمع کلونی انشاءاللہ بشرط زندگی اس بار حاضری ہوئے گی, 14 اپریل انشاءاللہ بانی دی حیثیت نال جوکھیاں انشاءاللہ حاضر, جی جی 17 اپریل بھی رمضان پورے انشاءاللہ بشرط زندگی حاضر, 2 اپریل کوٹ شاواں انشاءاللہ بشرط زندگی حاضری ہوئے گی. جتنیاں بھی لکھیاں بشرط زندگی, مولا تونوں بھی سلامت رکھے, سانوں بھی سلامت رکھے, ہر ذاکر نو مولا سلامت رکھے, ہر ازادار نو مولا سلامت رکھے. پاک سیدہ لہ تیرا قصیدہ پڑھن لگا میں تو. اچھا جی سر, نہایت شکریہ سر, نہایت شکریہ. قصیدہ جناب حر علیہ السلام دی عظمت دا. سرکار حر جب یزیدی لشکر کو چھوڑ کر حسینی لشکر میں شامل ہوا ہے تو حسین علیہ السلام کے قدموں پہ سر ہے, تو حر نے جو پہلی بات کہی ہے, رتبہ شبیر کا دنیا کو بتانے آیا, علی میرا رکھی حسین میں تھا دو زخم یہاں خود کو بچانے آیا. آپ جی ہیں بھائی, آپ جی ہیں, آپ جی ہیں. میں تھا دو زخم یہاں خود کو بچانے آیا, میں تھا دو زخم یہاں خود کو بچانے آیا, میں تھا دو زخم.
لفظ ویکھے بی بی دی خیرات ویکھے میری کیا حیثیت میری کیا اوقات. حسین علیہ السلام فرماتے ہیں حور تمہیں کس چیز نے مجبور کیا ہے وہاں سے یہاں آنے میں. میرے نہایت نہایت ریسپیکٹڈ شخصیت بابا اقبال شاہ جی تو لے کے آخری بندے تک خدا دی قسمیں پڑھنا نہیں ایتھے نقش کرنا. حسین فرماتے ہیں حور تمہیں کس چیز نے مجبور کیا ہے وہاں سے یہاں آنے میں. قدمہ نے لپڑ گئے مسکرا کے اللہ مولا کیا دساں کوئی آواز تیری سمت بلاتی تھی مجھے. ہوئے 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 کوئی پھر پڑھو. اچھا اگلی سطر انہاں نہ پڑھا کہ کلیاں پڑھا میری پسندیدہ سطر ہے کلیا پڑھا پھر سر نہ ہلامی کوئی آواز تیری سمت بلاتی تھی مجھے خوشبو جنت کی تیرے خیموں سے آتی تھی مجھے. میں صدقے جاؤں کس جنت میں بلا لیا یار خوشبو جنت کی تیرے خیم سے آتی تھی مجھے خوشبو جنت کی تیرے خیم سے آتی تھی مجھے اس گلشکر میں تھا جب تک میں تو یہ ظاہر تھا کلمہ گو ہو کے بھی لگتا میں مجھے کافر تھا سب گناہ اپنے جہاں ہوں میں مٹانے آیا میں یہاں آ کے دعا زہرا سے پانے آیا. نہایت شکر نہایت شکر امام زمانہ سالم نہایت شکر زندگی دار نہ آپ کی کیا بات ہے. سیدہ سلامت رکھے بابا جی شیر پڑھنا نہیں دیوارہ تے نقش کر لیں تاکہ آئندہ سال تک یاد رہے. حسین فرماتے ہیں عباس میرے قریب آؤ اور حر سے گلے ملو. کریمی ہے حسین علیہ السلام کی سرکار عباس انہوں نہیں آکھا سرکار حر نو نہیں آکھا عباس میرے قریب آؤ اور حر سے گلے ملو. سرکار عباس جناب حر نو گلے لے آئے جناب حر جناب عباس عباس نے کہ جڑی گل کیتی آئی ہے یقین رب نے وفاؤں سے سجایا ہے تجھے. سب کے جاؤ یہ ہاتھ سلامت رہے جو ہاتھ چودہ کی خیرات کے لیے اٹھے آیا ہے یقین رب نے بنت سرور کی دعاؤں سے بنایا ہے تجھے تیری ضربت میں علی جیسی ہی روانی ہے تیرے تابا سے کپیاسا کو خود یہ پانی ہے میں شمر خولی عمر ساتھ چلانے آیا نوکر میں علم تیرا اٹھانے آیا. زندگی دار ہوئے نہایت شکریہ بھیا نہایت تسی جیو بھائی تسی جیو سب بولیے گا نہائی شکریہ بھائی زندگی ہو بھائی اسپیشل فار یو بھائی شیر جتنے سامعین آزادار تشریف فرمائے گفٹ کرنے لگا وہ شیر نہیں پڑھنے لگا. حسین فرماتے ہیں حر
میں نے سنا تم وہاں بڑے عبادت گزار تھے. قدم پڑ گئے مسکرا کے نا مولا کیا دسا چھوڑ کے تجھ کو نمازیں جو ادا کی میں نے چھوڑ کے تجھ کو نماز سجد کر کے بھی نماز وہ قضا کی میں نے تسبیح واجب کی نمازوں میں رب نے زہرا کی روح نمازوں کی ولایت ہے علی مولا کی مان کے تجھ کو علی کو میں منانے آیا ایک ہی بات کہوں میں یہ دکھانے آیا سب بولو نہائی شکریہ بابا نہائی شکریہ بابا بات ہے ولایت ایسی چلا دے ماں چھوڑ کے تجھ کو نماز جو ادا کی میں نے چھوڑ کے تجھ کو نماز جو ادا کی میں نے سجد کر کے بھی نماز وہ قضا کی میں نے سجد کر کے بھی نماز وہ قضا کی میں نے جبکہ نمازوں میں رب نے زہرا کی روح نمازوں کی ولایت ہے علی مولا کی مان کے تجھ کو علی کو میں منانے آیا ایک ہی باپ کہوں میں یہ دکھانے چلو اتنی پیار محبت نے انہیں بلایا ہے تے دوویں برا ہنساں دا جوڑا مینوں آکھ رہا ہے اچھا مولا سب نو سلامت رکھے اللہ اس کنبے نو خان وادے نو مولا سلامت رکھے اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا حسین بھائی ذرا کیمرہ گھمائیں بھائی ذرا چادرہ چو ہاتھ کٹو رسول اللہ دی بارگاہ چ دعا کر لئیے ہاتھ کٹو ذرا میرے نال باوازے بلند رکھو اے حسین کے نا تھوڑی آواز حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا بہت بڑی دعا کرنے لگا بھیا سر نہ لائیے گا حسنین کے نانا اے حسنین کے
ذرا جلدی بھائے. عشق حسین میں ایسے ہم کو ظاہر کرتا زمانہ, عشق حسین میں ایسے ہم کو ظاہر کرتا زمانہ, عشق حسین میں ایسے ہم کو ظاہر کرتا زمانہ, عشق حسین میں ایسے ہم کو ظاہر کرتا زمانہ, ماتم کرتے ہیں تو ہم کو کافر کرتا زمانہ, ماتم کرتے ہیں تو ہم کو کافر کہتا زمانہ, یا نبی بھائی لائیو مجلس چاری پوری دنیا ویک رہی, ایتھے تہاڈی واہ واہ احتجاج ہے, ادھر آپ کا بولنا بابا صحیح واجب نہیں اوجب ہے, یہاں آپ کی واہ واہ احتجاج ہے. بہت بڑی دعا کرنے لگا رسول اللہ کی بارگاہ میں, تیری امت کی عقلوں میں بات نہیں آئی, دشمن کو مسند پہ یہ لائی, کیا تم چودہ بار صحیح سو رہا ہے, یا نبی ان لوگوں پہ ہم سے لالچ کر لینا, ہاتھ اٹھا چلو ہوں باوے زیگم شاہ دا حکم ہے تو میں اتھے اختتام کر دیاں گا, جڑا نے منو صاحب حکم کیتا میں میرا مجلس کمپلیٹ ہو گئی, اس تو کہ حقیقت دی داد ہے ہی نہیں, کعبے میں جو آئی ہے کعبے میں جو آئی ہے ممنون خدائی ہے, اے بلتے اسد تو نے توحید دکھائی ہے, جناب فاطمہ بنت اسد پاک نے, بابا جی جناب فاطمہ بنت اسد پاک نے علی بادشاہ نو ہتھا تے چاہ کے اللہ دا شکر ادا کیتا ہے, کیوں نہ بی بی شکر ادا کرے جس کی جھولی میں وجہ اللہ ہے, بی بی اللہ رب العزت شکر ادا کے کیڑی گل کیتی آئی, خالق کا کارو جتلا ادا وہ شکر بھی تھوڑا ہے, آغوش میں پالو گی میں جسے میرا بھی مولا جی, کم از کم 45 ملکاں وچ حسین علیہ السلام دے ذکر دا پرچار کر چکے ہیں, تین بر اعظم والے نے یورپ ایک علیحدہ بر اعظم ہے, ایشیا ایک علیحدہ بر اعظم ہے, آسٹریلیا ایک علیحدہ بر اعظم ہے, مینوں 14 دی قسم ہے کوئی بندہ بھاویں انہیں پجامہ پایا تے بھاویں پینٹ پائی ہے, کوئی بندہ سائیاں متھے نہیں لایا جتھے شیر پڑا تے بندہ انج کیتا ہوئے, جے سر لایا جناب فاطمہ بنت اسد جانے تے بندہ جانے, سر اٹھاؤ ہلال عظمت جناب فاطمہ بنت اسد پاک پاڑیا, آغوش طہارت میں تیری یہ کیسا ولی آیا,
کس جا لیا بھیڑا یہ بھیرا دی لاش تو تسی ہائے کیتی تہاڈی نسل آباد رہے سوکھی آئی اے خان وادے نے جس مصائب دا حکم کیتا ہے سات یا آٹھ منٹوں سے مصائب سوکھی آئی انج ہائی سجاد بھائی کونیاں دے نال بھرا دی لاش تے پتھر ہٹایا اس بت ٹوٹے نیزے ہٹایا اس بی بی رو کہندی حسین مینو دس میں تینوں کیا آکھ کے رواں مظلوم کربلا دی لاش علی لاش آواز ہے بھین مینو ویسے مدینہ آکھ کے رو بھین مینو نواب کربلا کرو پچھلے ہائی نہیں کی تھی بھیڑ مینو نواب کربلا کرو بھائی جان نواب کربلا دا نام آیا بھیڑ بھرا دے پاس دیکھ کے حسین اٹھ کے دیکھ تا سی نوابا دیا بھیڑا این جا لیا اللہ اکبر اللہ ایک وین کر لگا جتے بھیڑ بھرا دی مہر لگی پرانے عزادار تشریف فرماؤ اور یاد رکھے اس رومن دا پتہ تو انو قبر چ لگنا ہے تسی کرلا کے رو رہے ہو نا اس رومن دا پتا تو انو قبر چلک سی جدو بغیر سر دے لاش چھٹھی آواز ہے پیار نال پچھو اے تے میری دھی دے برکے نو روندا رہیا ہے پیار نال پچھو اے تے زہرا دے زخمی پہلو نو روندا رہیا پیار نال پچھو اے تے حسن دے تیرا نو روندا رہیا ہے اللہ تہاڈی ہائے سائیں زہرا قبول کرے آل محمد علیہ السلام دنیا تے کسے غم چ نہ تونوں رو آوے کیتا قاتل خنجر دم زخمی تے مقتول دے کول کھلو کے آ کے سبھی ابواس گمن دریا تو مڑے خنجر کو آ کے کوشش کرے ہائے نہیں کرے جی میں کوئی جنازہ پہ اٹھ رہا سبھی عباس گھومن دریا تو منڈے اوکھا جو پہاڑی مصحف دا رو رو کے ایک کمینا ہسس کے علے میں لٹڑے برکا آیا زینب دا دے قتل تو فار گئے ایک وین دا حکم کیتا ہے نا شام غریبہ دے حوالے نال خیمے نو بھا لگی ہوئی ہے ایک بی بی اے جڑی خیمیاں دے پاسے ویندی اے وت واپس ہلدی اے حمید ابن مسلم روایت کردا ہے ایک بی بی اے جڑی خیمیاں دے پاسے ویندی اے وت واپس ہلدی اے حمید کون آئی ایک عیسائی آئی جس نو جنگا ویکھن دا شوق آئی اے روایت کردا خیمے نو اگ لگی ہوئی اے ایک بی بی اے خیمیاں دے پاسے ویندی اے وت واپس ہلدی اے حمید عالم کول جا کے کنڈولا کے پوچھے بی بی میں تے کو جاند نہیں تو کون ہے حمید دا مکی جی آواز آندی بتول دی دھیاں حسنین دی سکھی بھیڑا علی دے شل جا دی دھیاں بڑی سونی ہائی کی تھی یار بڑی روحانیت بابا سائیں تانوں بھراواں مبارک ہوئے پورے کنبے نوں مبارک ہوئے
جیڑی مجلس روحانیت ہے یقیناً ماوا دھیاں توڑیاں مہمان بڑھ گئی ہیں. علی دے شہنشاہ دی دھیاں حمیدہ دا بی بی میں دونوں ویکھ رہا تسیں نہ خیمے دے پاسے ویندے وت واپس آندے. مینوں لگدا اے ضرور کوئی قیمتی شے نہ خیمے دے اندر رہ گئی ہے. مینوں حکم کرو میں تہاڈی امداد کر. بھائی میرے لوک میں تیری امداد تہاڈی کوئی امداد کر. بی بی آندی بھلا وی حمیدہ نہ میں چند قدم ٹریا مینوں بھا دا سیک جو پیا ہے. ہائے ہائے اے جملہ اپنی ماواں بہناں کان آکھ لگا. میں ہاتھ بن کے آخیا حمید آندر بی بی بھا دا سیک بہو زیادہ ہی بندہ آندر نجا سدا تو سکو شجل کرو. حمید آدھا بی بی منو جھنے دے کے آخیا پیچھے ہٹ وانے تیرا لگ دا جو گھتلا میرا بیمار پھتر اللہ رے. صدقہ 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 اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. میں آپ میں دیا حمید اللہ میں پیچھے ہٹ گیا بی بی نے آسی نہ چاہیے. نوید بھائی اوکھا تے سوکھا بی بی پتر نو کنڈتے چاہے میں نہیں پڑھدا کیویں چاہے بس اتنا پڑھدا بی بی کربلا دی سرزمین تے لٹایس بی بی حکل مار کے نی سجاد اکھی بال دیکھ بھوپی لٹی گئی اکھی بال دیکھ بابا مارا گیا ہے جناب سجانے اکھی کولی سجدیں گے کھپڑیں گے ہولے جاواز ایک نے پھپھی اممہ خیمے کنگے خیمے آدھے نام آیا بی بی موت ماتم کی تا بی بی روکے آدھے تیرا پیو کتھا میں بیدی رئی آتے کولی سجاد جگایا میرا حاصلہ ویک میں نہیں دسیا جدو شمر خیام صدقہ صدقہ. اے میرے سر تے قرآن 14 دی کچہری چ کھڑا وینو کر لگا جتھے بھین بہرا دی مہر لگی کئیاں سالاں تو جڑیاں دعاواں قبول نہیں نہ ہوندیاں فقط ہائے کری نہ رونا وے ہائے تیرے واسطے ہے ہائے کر دے اگر نہ قبول ہوے آندے سال ایسے مجلس تے تیرے ہاتھوں سن میرا گربان ہو سی بھین بھرا دی لاش کیویں آئی ہے انج آئی ہے نا تانوں دسا چار سال دی دھی چار سال دی معصومہ پیو دی لاش کیویں آئی ہے نکے نکے ہاتھ پیو دے سینے تے کس بی بی پہلوان کیتا ہے اکھ کھول بابا ایس لینڈ کا حکم کیتا ہے کچھ بول بابا تیبے آجو لکھ دی میں بڑی اوکھی آئی صدقہ صدقہ کرلا کرو سنت سجاد ہے اکھ کھول بابا کچھ بول بابا شمری تو ڈر دی میں بڑی اوکھی حوصلہ بھائی حوصلہ حوصلہ شمری تو ڈر دی آم سوما دا ماتم کریے سارے سر دا ماتم کرو بی بی رو رو کے آدھی بابا دیکھتا سہی میرے کان وی زخمی میرے ہاتھ وی زخمی بھام رات پئی ہائی میں تینوں بھلنے آئی بار الہ عبادت قبول و منظور فرما. Allez, Mohamed.